باب من تبع جنازہ فلا یقعد، باب کے جو جنازے کے پیچھے جائے تو نہ بیٹھے، حتی تودع عن مناکب الرجال، یہاں تک کہ لوگوں کے کندھوں سے اتار نہ دیا جائے، فان قعد امر بالقیام، اور اگر بیٹھ جائے تو اسے کھڑے ہونے کا حکم دیا جائے. حدثنا مسلم حدثنا ہشام حدثنا يحيى عن ابي سلمة عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا رايتم الجنازه فقوموا، آپ نے فرمایا کہ جب جنازہ دیکھو کھڑے ہو جاؤ. فمن تبعها، جو اس کے پیچھے جائے، فلا يقعد حتى تودع، تو وہ اس وقت تک نہ بیٹھے جب تک کہ جنازہ رکھ نہ دیا جائے.